अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं उमैर अनवर। आज जुमातुल मुबारक का दिन है। उम्मीद करते हैं कि आज का दिन बहुत अच्छा और बहुत मुफीद साबित हो आपके लिए। ऑन दैट नोट जी शो का आगाज़ करेंगे टॉप स्टोरीज़ के साथ। अखबारात क्या कहते हैं उस पर भी नज़र डालेंगे। साथ साथ हमारा दूसरा जो सेगमेंट होगा बहुत अहमियत का हामिल है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब अनवारुल हक काकड़ का कुवैत और यूएई का दौरा इंतहाई मुफीद साबित हुआ है। बहुत सारी बिजनेस डील्स और बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग्स हुई। साथ साथ हमने देखा कि एमओयूज़ पर दस्तखत भी हुए बिटवीन द टू नेशंस, और यकीनन एक बहुत खुशाइन अमल है। और साथ साथ हम इसको भी डिस्कस करेंगे जो प्राइम मिनिस्टर साहब की मुलाकात हुई कुवैती क्राउन प्रिंस से, वो भी बहुत अहमियत की हामिल थी। उसे भी डिस्कस करेंगे। हमारा तीसरा सेगमेंट होगा मौसमियाती तब्दीलियों के दरपेश जो चैलेंजेस हैं उससे निपटने के लिए पाकिस्तान तैयार है या नहीं है। भरपूर काविशें की जा रही हैं, हुकूमत की जानिब से बहुत कोशिश की जा रही है कि क्लाइमेट चेंज को अव्वलीन तरजीह बनाया जाए, क्योंकि ज़ाहिर है जिस तरह की तबाहकारियाँ क्लाइमेट चेंज से पैदा होने वाले जो चैलेंजेस हैं वो भी यकीनन बहुत लम्हा फिक्रिया है। तो COP 28 बहुत अहम फैसले मुतवक्का हैं। बहुत अच्छी कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। हमारी जो लीडरशिप है वो भी वहाँ मौजूद है। डेफिनेटली हम देखते हैं कि बहुत अहमियत का हामिल होगा। शो का बाकायदा तौर पर आगाज़ करें जी। SIFC की एक और बड़ी कामयाबी, प्राइम मिनिस्टर साहब का जो कुवैती क्राउन प्रिंस से मुलाकात हुई है, यकीनन बहुत अहमियत की हामिल है। और साथ साथ बायलैटरल टाइज़ को मजबूत बनाने की बात की गई कि दो तरफा जो ताल्लुकात हैं, यकीनन पाकिस्तान और कुवैत के ताल्लुकात किसी तारुफ के मोहताज नहीं रहे। हमने माजी में भी देखा कि किस तरह दोनों नेशंस एक दूसरे के लिए खड़ी होती रहीं। कोई भी मुश्किल सूरत हाल हो या फिर कोई ऐसी कैफियत हो, तो हमेशा ये जो पाकिस्तान कुवैत ताल्लुकात हैं यकीनन बहुत अहमियत के हामिल रहे हैं। बहरहाल जी, इसके नतीजे में बहुत अहम MOUs साइन किए गए हैं। 7 मुआहदों पर दस्तखत किए गए, जिसमें मल्टी बिलियन डॉलर की जो इन्वेस्टमेंट है SIFC के थ्रू, यकीनन वो पाकिस्तान में होने जा रही है। बहुत खुशी की खबर है, बहुत खुशाइंद खबर है। और इसका तमाम तस्हरा अगर हम देखें तो प्राइम मिनिस्टर साहब को जाता है, क्योंकि जिस तरह उन्होंने ये दौरे किए, जिस तरह जिस मुश्किल हालात में उन्होंने टेक ओवर किया था, यकीनन बहुत बड़ी एक तलवार लटक रही थी पाकिस्तान पर कि जहां मुआशी चैलेंजेस थे, जहां बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस थी जिसे भरपूर अंदाज से केटर भी किया गया और फिर उसे कंट्रोल भी किया गया। और पाकिस्तान माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इज़ नाउ बैक ऑन द ट्रैक। और ये बड़ी एक खुशी की खबर है बीइंग अ पाकिस्तानी। हमारे साथ मौजूद हैं इक़्तिदार अनवर साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सीनियर एनालिस्ट। इक़्तिदार साहब कैसे हैं? बहुत शुक्रिया। इक़्तिदार साहब, SIFC एक बहुत बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान की। मौजूदा जो क्राइसिस था जिसमें हम देख रहे थे कि बहुत सी ऐसे एक्स फैक्टर्स के जो पाकिस्तान की को नहीं देखना चाहते थे प्रॉस्परस, वो तनकीद का निशाना बनाते रहे। लेकिन जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट थी, जो हमारे अस्करी इदारे थे, दे केप्ट ऑन फोकसिंग वन थिंग कि पाकिस्तान को इस क्राइसिस से बाहर निकालना है। ये जो अब मुलाकात हुई है कुवैती क्राउन प्रिंस के साथ प्राइम मिनिस्टर साहब की, इसको और फिर ख़ास तौर पे जो MOU साइन हुए हैं बिटवीन द टू नेशंस, इनको किस तरह देखते हैं? बहुत शुक्रिया उमर। एक बहुत खुशी का मौका है। हम शुरू से जिस तरह हम कहते हैं कि अगर आज से 2 महीने पीछे चले जाएं, निगरान हुकूमत आई और 30 रुपए का एक इजाफा पेट्रोल में हुआ, तो उस टाइम शायद लोग बड़े नाउमीद हो गए थे। लेकिन ये बात बड़ी अच्छी है कि जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, जो पाकिस्तान के सियासतदान हैं, अस्करी इदारे हैं, सिपह सलार हैं, वज़ीर आज़म हैं, वो सब कहते हैं जनाब हमें एड नहीं ट्रेड चाहिए। सही। और ये जो ट्रेड आपके सामने है, बिलियन डॉलर्स के जो मुआहदे हुए हैं, एक ऐसी माशी सूरत हाल में ये बात भी अपनी जगह हकीकत है कि पाकिस्तान से ज़्यादा सूटेबल मुल्क कोई भी नहीं है। अगर आप चाहें किसी और मुल्क से मुआहदा करना, तो शायद उस तरह आपको वो मैन पावर नहीं मिल सकती। कुवैती कंपनियों को भी हमारे पास टैलेंट मौजूद है, हमारे पास काम करने के मौके मौजूद हैं, और सबसे बढ़ के आपको पता है 60% से ज़्यादा यूथ है जो कि बिल्कुल एनर्जेटिक है, जो कि बहुत खुशाइंद बात है। जी खुशाइंद बात है। और वो जो एक होता ना काम करने की जो उम्र है, अगर आप किसी यूथ को अपने मुल्क में बुलाएंगे तो वो यकीनन अब हमारे लिए तो कुछ करेगा, लेकिन आपके लिए भी बहुत ज़्यादा करेगा। और जिस तरह हम शुरू से कहते हैं यार हमारे दरीना ताल्लुकात हैं मिडल ईस्ट के ममालिक से, बीच में शायद कुछ अरसे के लिए कुछ सर्द गर्म हो जाते हैं, लेकिन एक बार फिर ये बड़ा अच्छा मुझे लगा कि वज़ीर आज़म साहब खुद गए, सब चीज़ों को खुद पेश किया। और एक बार बार वो जो हम बात करते हैं कशकोल तोड़ने वाली बात, ठीक है, हमें इमदाद नहीं चाहिए, आप हमें काम दें, हम काम करके दिखाएंगे और उसके थ्रू जो है वो हम यकीनन डॉलर्स का इजाफा करेंगे। और जब डॉलर्स का इजाफा होगा तो मईशत बेहतर होगी, और जब मईशत बेहतर होगी तो आप यकीन करें कि ये महंगाई महसूस नहीं होगी। अभी जो है ना पर कैपिटा इनकम जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट करती है। ऐसे मुआहदे जल्द से जल्द इनको अमली जहाँ बनाने की ज़रूरत है। और मुझे ऐसा लगता है ये जो SIFC के जो इकदाम हैं, जिस तरह हमने पिछले दिनों में देखा कि हमारे बिजनेसमैन हो, यूरोपीय कंट्रीज़ हो और हो, जिस तरह देखा कि पूरी क़यादत, वो सियासतदान हो, कारोबारी हजरात हों, सिपह सलार हों और दूसरे इदारे हों, वो सब जब एक पेज पर नज़र आते हैं ना,
تو وہ کانفیڈنس جو دیتا ہے سامنے والے کاروباری کو کہ یار اپنا پیسہ انویسٹ کرنے میں اسے آسانی محسوس ہو، وہ یقیناً بہت بریلینٹ ہے اور یہ ایک دم واقعی قابل تحسین ہے، کیونکہ ہم جہاں بھی جائیں گے ٹریڈ مانگیں گے، ٹیکنیکل لوگ موجود ہیں ہمارے پاس، یوتھ موجود ہے، نوجوان موجود ہیں، تو یقیناً یہی جو اقدامات ہیں وہ معیشت کو بیک آن لائن لائیں گے اور آ بھی رہی ہے اب یہ بالکل ٹھیک، پوائنٹ ویل ٹھیک ہے. اچھا، چونکہ ہم بات کر رہے ہیں کویت اور پاکستان کے تعلقات، یقیناً دو ایسی نیشنز ہیں جو کہ ہم دیکھا جائے تو بہت قریب ہیں ہر لحاظ سے. ہم نے دیکھا کہ ماضی میں بھی ایسی مثالیں ملتی ہیں ہمیں کہ جب پاکستان نے کویت کی مدد کی، کویت نے پاکستان کا ان ریٹرن مدد کی، ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے دکھائی دیتے ہیں. پھر اب یہ ان کروشل سچویشن میں یہ دورہ کرنا، پھر اس کے بعد جب پاکستان کو ضرورت ہے کہ جتنے دوست ممالک ہیں یا جتنے ہمارے بائیلیٹرل ٹائز ہیں جن ممالک کے ساتھ، وہ آئیں اور پاکستان میں انویسٹمنٹ کریں. یہ جو تعلقات کی اب ایک سلسلہ چل رہا ہے جس میں پرائم منسٹر صاحب مسلسل دورے کر رہے ہیں. یو اے ای بھی پرائم منسٹر صاحب موجود ہیں، اس کے بعد اس سے پہلے کویت بھی گئے، اس کے بعد سعودی عربیہ سے بھی بہت اچھی ہماری انڈرسٹینڈنگ ہوئی. او آئی سی کے اجلاس میں بھی ہم نے دیکھا کہ پاکستان نے بہت کلیئر سٹانس اور بہت اچھی ریکگنیشن حاصل کی. معاشی چیلنجز، الیکشن کے آنے والی بات جو حکومت ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اب اس کے لیے بہت کم ہو جائیں گے؟ ہاں دیکھیں عمر، پھر ماضی میں تھوڑا لے جاتا ہوں کہ 2019 سے 2022 اپریل تک کا جو ایرا تھا، شاید ہم تنہا رہ گئے تھے. وہ ہمارے تمام دینا دوست جو کسی بھی مشکل لمحے میں ایک کال پہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے تھے، وہ کئی کالوں کے بعد بھی ہم سے رابطہ نہیں کر رہے تھے. میں تو یہ فیل کرتا ہوں کہ یار یہ وہ تمام ملک ہیں کہ جو برادر اسلامی ملک ہیں. اگر آپ ایک مڈل ایسٹ کی ایک وار کے اندر کسی بائیکاٹ کی بات کرتے ہیں تو پھر مسلم ممالک کا یہ جو اتحاد ہے اور جس طرح وزیر اعظم کی سفارتکاری ہے، جس طرح سپہ سالار کی حمایت اس کو حاصل ہے، جس طرح پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، جس طرح سیاستدان سب ایک پیج پہ نا، تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں پچھلے 3 سال کے زخم بھرنے میں یقیناً آسانی ہوگی. اور اب جو ہم بات کرتے ہیں تو ایک پودا لگاؤ گے تو کل کو وہ درخت بنے گا نا. جب پودا ہی نہیں ہوگا تو جس طرح آپ کو پتا ہے کہ پہلے 16 مہینے ایک حکومت رہی، کافی مشکلات رہیں، پھر نگراں حکومت آ گئی اور آتے ہی پہلا مہینہ جو تھا وہ یقیناً بہت مایوس کن تھا. لیکن اس کے بعد جو ہے وہ اقدامات جس طرح دیکھنے میں آئے، جس طرح اسمگلنگ کے خلاف کارروائی کی گئی، جس طرح اور چیزوں کو ڈالرز کی روک تھام کی گئی، تو اس سے نیت جو ہے وہ معلوم چلتی ہے. تو اگر آپ بیک آن ٹریک ہیں، اگر آپ نے پی ٹی وی آنا ہے تو صحیح راستے کا انتخاب کرنا ہوگا. اور اب صحیح راستے پہ تو یقیناً مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو آئی ایم ایف کی جو شرائط ہیں وہ بھی ہم نے دیکھے آپ کو سامنے پوری کی. ایک میگا ٹیکس کلیکشن جو پاکستان میں شاید ریکارڈ بریکنگ، ریکارڈ بریکنگ ان کی توقعات سے زیادہ. اب یہ ہے کہ وہ شرائط بھی تھوڑی سی کچھ کمفرٹیبل ہیں، کچھ ایزی ہیں، تو یقیناً مجھے لگتا ہے کہ اگر یہ ٹریک چلتا رہے اور ہم سب ایک چیز کو فالو کرتے رہیں، انا کوئی چیز نہیں ہوتی. ملک جو ہے نا اس کو آپ نے دیکھنا ہے کہ کون سی پالیسی ٹھیک ہے. اب آپ کسی کے انا میں آ کے اگر کوئی منصوبہ جس طرح 2019 سے 2022 تک کے جو حالات تھے وہ چیزیں نہیں، اگر سارا فوکس ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے پہ ہی رہے گا تو پھر معاملہ نہیں رہے گا. ملک ترقی کرتے ہیں ایک کوشش کے ساتھ، بڑے نگراں وزیر اعظم ہے لیکن آپ کو سامنے دیکھیں کتنے ایکٹیو نظر آتے ہیں، بہت زبردست بہترین کام کر رہے ہیں، ہر جگہ جا کے بات پیش کرتے ہیں، مسئلہ پیش کرتے ہیں. ان کو تو اس وقت کی پرواہ ہی نہیں ہے کہ 2 مہینے بعد وہ نہیں ہوں گے، لیکن جو معاہدے وہ کر رہے ہیں وہ یقیناً قوم اس کو یاد رکھے گی. اور میرا خیال سے بہت اچھی بات ہے. میں وہی بات جس طرح کرتا ہوں کہ یار ہمیں کام دے دو، ہم کیوں دنیا میں کشکول لے کے گھومیں گے، ہم کام ایسا کھڑا کریں گے. اگر پڑوسی کر سکتا ہے ہمارا تو ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ ایسے کون سی راکٹ سائنس. صحیح. اچھا، میں چونکہ آئی ایم ایف کا آپ نے ذکر کیا، ایک بہت اہم سوال میرے دماغ میں تھا جو میں کرنا چاہوں گا. آئی ایم ایف کی اگر بات کی جائے تو شرائط میں ظاہر ہے اب آئی ایم ایف سٹریس دے رہا ہے کہ جی کلائمیٹ چینج پر بات کی جائے، پاکستان کو ریزیلینٹ بنانا ہے کہ پاکستان ان جتنی بھی نیچرل جو ڈیزاسٹرز ہیں اس سے بچا رہے. اور پھر انفیکٹ اگر آ بھی جاتے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی اس طرح کی جو تباہ کاریاں ہیں یہ سامنے نہ آئے، انفراسٹرکچر بہت مضبوط ہو. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو شرائط ہیں اس کے بعد ایک پاکستان اگر یہ بھی پوری کرتا ہے ڈیفینیٹلی، جو کہ بہت خوشائند ہے پاکستان کے لیے کہ پاکستان نیچر فرینڈلی ہو جائے گا یا پھر جو نیچرل ڈیزاسٹرز ہیں اس کے خلاف ہم کھڑے ہوئے دکھائی دیں گے، آپ کو لگتا ہے کہ اس کے بعد کا پاکستان بہت ڈفرینٹ پاکستان ہو سکتا ہے؟ عمر دیکھیں آپ، میں یہ سوچتا ہوں کہ 2023 میں آپ بھی رپورٹنگ کرتے رہے مختلف جگہوں پہ، جو سیلاب کی تباہ کاریاں تھیں، بالکل بہت زیادہ دل دہلا دینے والی. جی بالکل، جو ڈیزاسٹر تھا، لگتا ہے یار ایک دن میں ایک چھوٹے سے قصبے میں بالکل 48 گھنٹے بارش ہوتی رہی. جی 2500 ml کے قریب جو ہے نا وہ بارش ہو گئی وہاں پر، اور سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ پانی کہاں سے آ رہا ہے اور یہ پھر جائے گا کہاں. تو یہ ساری صورتحال ہے. لیکن کیا بڑے ممالک یہ سمجھ رہے تھے کہ وہ اپنے فائدے کے لیے چھوٹے ممالک کا نقصان کرتے رہیں گے تو آگ ان کے گھر کو نہیں لگے گی؟ بالآخر دنیا میں آپ دیکھیں نا جو ڈیزاسٹر ہوا ہے
ہم نے تو چلیں وہ بھگت لیا 2023 میں جیسے تیسے جی ہم نے اس ڈیزاسٹر کو بھگتا بالکل اور بھگت بھی رہے ہیں. جی یقیناً ہم کچھ چیزوں کو بہتر بنائیں گے. اچھا انشاءاللہ یورپی ممالک کی IMF کیا کرتی ہے, ایک دم امپوز کر دیتی ہے. جی جی امپوز کرنا معاملات کا حل تھوڑا نہیں وقت دینا چاہیے, تھوڑا سا آپ جو ہے نا acceptability لوگوں کو ایکسیپٹیبلٹی ظاہر سی بات بالکل ہے, ایسی ہے ہم ترقی پذیر ممالک میں شامل ہیں, جی کو اس بات کے لیے قائل کرنا کہ یار یہ جو تھرماپول کا بیگ ہے جی یہ بہتر ہے بابسو کے rather than گتے کے اس plastic. میں ہاں جی جی بیچتے بالکل ایسی ہیں. بالکل ایسی یہ ایک سائز کا عام آ رہا ہے, یہ سارے سائز جی اس میں جائیں گے, وہ کس طرح دھلے گا, کس طرح وہ پیکنگ ہو کے جائے بالکل گا, ایسی ہے وہ سب چیزوں کو ٹرین کا ٹائم لگتا ہے. جی تھوپ دینے کی پالیسی تھوڑی سی غلط ہے. جس طرح آپ نے دیکھا اب بہت سے لوگ, میں آپ ہم سب شاپر کم سے کم لیتے ہیں, چیز جی ہاتھ میں عادت بنتی جا رہی اویئرنیس ہے, تھوڑی سی اویئرنیس پڑھنی آئے چاہیے گی انشاءاللہ بالکل آہستہ ٹھیک آہستہ, لیکن تھوپ دینا مسئلے کا حل نہیں ہے. چیزیں ہو جاتی ہیں. یقیناً دنیا میں ہم تبدیل ہوئے ہیں, رائٹ ایک پلاسٹک کا مزاج آیا, پھر کسی زمان تانبے کی چیزیں تھیں, پھر اسٹیل کی, اب پلاسٹک کی, جی جی اور یقیناً اس سے آگے ترقی ہوگی رائٹ اور لوگوں کی اویئرنیس آ رہی ہے اب یقیناً. بالکل ٹھیک ہے. ایک لاسٹ نیوز بائٹ ہے جو میں ڈسکس کرنا چاہوں گا. وڈیرا ہمارے گھروں کی طرف پانی موڑ دیتا ہے, بچی کی شکایت, اور اب ایسا نہیں ہوگا. آرمی چیف صاحب نے بڑا شفیق انداز سے سر پہ ہاتھ رکھتے ہوئے بچی کی یہ اسٹیٹمنٹ دی, اور بڑی زبردست تصویر تمام اخبارات میں شائع ہوئی ہے جہاں آرمی چیف صاحب بچے کے سر پہ ہاتھ رکھ کے عمیر صاحب آپ وہ ویڈیو دیکھیں نا, ہے نا, دل کو مول دل لینے ہلا والی دینے والی ویڈیو ہے. دل مول لینے والی بے ویڈیو شک بے ہے شک کہ یار وہ جس طرح کیا کہتے ہیں نا کہ استاد ایک روحانی باپ ہوتا ہے, جی جی اس طرح جو بڑے عہدے کے لوگ ہوتے ہیں, وزیر اعظم صاحب ہو گئے, ان کے دل بھی آپ کے بڑے آرمی ہوتے ہیں چیف ہو بالکل گئے, ان ایسے کے دل بڑے ہوتے ہیں. اور یہ جو انہوں نے جملہ کہا ہے نا, جی اس کے سر پہ ہاتھ رکھے کہ بیٹا اب ایسا نہیں ہوگا, ہوں. وہ بہت سے لوگوں کے لیے میسج ہے. اور آئی تھنک یہ جو اس جملے کے بعد تمام کمیونٹی کو ایک میسج مل گیا, یا ایک سائے آف ریلیف ملا ہے کہ ایٹ لیسٹ آرمی چیف صاحب نے دیکھیں یہ وہ دور تو نہیں ہے نا کہ جب آپ کو ملاقات کرنے کے لیے سالوں لگیں گے. جی اب تو ایک ویڈیو بالکل وائرل ہوگی اور بالکل اگلے گھنٹے میں نوٹس ہو جائے گا. نوٹس ہو جائے گا. اور ایگزیکٹلی پھر بہت تیز ہو اگر چکا ہے لائف. نیشن کا روحانی باپ کوئی ہاتھ رکھے کہہ دے آپ کو جی بات, تو پھر تو سب کے لیے پیغام ہے. لیکن یہ بہت اچھی بات ہے کہ کم از کم دلجوئی تو کوئی کرنے والا کوئی تو موجود بالکل ہے ایسی ہے بالکل جو غریب کی بات سن کے یہ کہہ دے کہ یار اب نہیں ہوگا. کیا بات ہے. تو آدھے مسئلے تو ویسے ہی حل ہو جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اقتدار بھی بہت ساری اور نیوز بائٹس تھی جو ہم ڈسکس کرنا چاہتے ہیں لیکن وقت کی قلت ہے. تھینک یو سو مچ, آپ کو دوبارہ زحمت دیں گے. اقتدار انور ہمارے ساتھ موجود تھے. یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, اور بریک کے بعد جب آئیں گے تو بات کریں گے بہت اہم جو MOUs سائن ہوئے ہیں بٹوین پاکستان اینڈ کویت. پرائم منسٹر صاحب کا دورہ UAE, اس پر بھی نظر ڈالیں گے. کیپ واچنگ ڈیبیٹ ایٹ 8. خطے میں اقتصادی شراکت داری دیرپا امن سے مشروط کیوں؟ ہندوتوا کے نشے میں دھت سیکولر بھارت کا کیا ہوگا؟ کیا معاشی گرداب سے نکلنے کا واحد راستہ چارٹر آف اکانومی ہے؟ اقتدار کی سیاست کے لیے ریاست نشانے پر کیوں؟ ان پیچیدہ معاملات اور ان محرکات کو جاننے کے لیے بحیثیت قوم ہم سب کو مل کر سوچنا ہوگا. دیکھیے پروگرام سوچنا ہوگا جمعہ اور ہفتہ شام 4:05 پر صرف PTV نیوز پر. توانائی اور بچت پاکستان کی ضرورت. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور چونکہ ہم بات کر رہے تھے پاکستان کی جو ملاقاتیں ہوئی ہیں خاص طور پر کویت کے ساتھ, پرائم منسٹر صاحب کویت میں موجود تھے 2 دن پہلے, اور جس طرح کی ملاقات ہوئی ود دا کراؤن پرنس, اور ساتھ ساتھ جو اس کے نتیجے میں اہم MOUs پر دستخط ہوئے ہیں, 7 ایگریمنٹس ہیں جن پر سائن کیے گئے ہیں, جس کے تحت پاکستان میں ملٹی بلین ڈالرز کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ متوقع ہے آنے والے کچھ سالوں میں اور ٹائم میں, اور ڈیفینیٹلی بہت خوش آئند عمل ہے. اور یقیناً اگر بات کی جائے اس وقت جب ہم بات کر رہے ہیں تو پرائم منسٹر صاحب دبئی ایکسپو پہنچ چکے ہیں, تشریف لا چکے ہیں. COP28 کانفرنس جو ہے کلائمیٹ چینج پر یقیناً
ایک بہت بڑا مائلسٹون ہے جو کہ دنیا اچیو کرنے جا رہی ہے اس وقت، اور یقیناً تمام جو امپورٹنٹ سربراہان ہیں وہ وہاں موجود ہیں. وہ تمام ممالک جو ان چیلنجز سے گزر رہے ہیں. کلائمیٹ چینج کی اگر بات کی جائے تو یقیناً ایک بہت عام ایشو ہے، اس پر بھی بات کریں گے اپنے تیسرے سیگمنٹ میں. لیکن ابھی ہم بات کر لیتے ہیں، چونکہ SIFC مسلسل ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب سے قیام ہوا ہے تمام تر جو کامیابیاں ہیں وہ سمیٹتی چلی جا رہی ہے. یقیناً اس کرائسس سچویشن میں جس میں پاکستان کچھ عرصے سے مبتلا تھا، اب اس سے ہم باہر آتے جا رہے ہیں اور ایک سائے آف ریلیف عام عوام کو بھی ملتا جا رہا ہے. پاکستان کی اگر بات کریں تو جو کرائسس تھا، جو کروشل چیلنجز تھے خاص طور پہ اکانومی کو لے کر، جس میں جو ماضی میں حکومت رہی ان کی کاوشیں بھی تھیں، PDM گورنمنٹ کی بھی کاوشیں تھیں، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو موجودہ حکومت ہے خاص طور پر پرائم منسٹر انوار الحق کاکڑ صاحب، یقیناً جس طرح کی اہم کاوشیں، جس طرح کے بولڈ سٹیپس انہوں نے لیے، یقیناً ہمیں اس کی مثال نہیں ملتی. چونکہ ایک دم سے کریک ڈاؤنز کرنا، پھر اس کے بعد ڈالر کی روک تھام، پھر اس کے بعد افغان ٹرانزٹ کا جو معاملہ تھا اس کو مانیٹرنگ کرنا شروع کی، تو یقیناً پاکستان نے اپنا جو صحیح پوٹینشیل تھا اس کو جج کرنے کی جو کیپیسٹی وہ ڈیولپ کی، اور پاکستان از بیک آن دا ٹریک. یہ بول کر ہی بڑا اچھا لگتا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی عبدالسلام دادا بوائے، کسی تعارف کے محتاج نہیں، سینئر اکانومسٹ ہیں. عبدالسلام صاحب کیسے ہیں؟ الحمدللہ، آپ کیسے ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. سلام صاحب، SIFC کا قیام، اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ جس طرح پرائم منسٹر صاحب بیک ٹو بیک، ہی واز آلویز آن ہز ٹوز. کبھی ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ وہ کہیں بیٹھے ہوئے ہوں، کہیں کوئی لیزی لیتھارجک رویہ ہو، یا پھر کسی اپروچ پہ جو چیز سامنے آئی انہوں نے پرو ایکٹیولی اس کو ایڈریس کیا، چاہے وہ تنقید ہو یا پھر تعریف ہو. دونوں طرف سے ہم نے دیکھا کہ وہ بڑا ہمبلی اس پورے سیناریو میں پرفارم کرتے چلے گئے، اور ٹل دی الیکشنز ہمیں لگتا ہے کہ اب جو سچویشن تھی، ایک کیفیت تھی کہ جہاں ٹرسٹ ڈیفیسٹ بہت زیادہ ہو گیا تھا عوام کی طرف سے، وہ اب کم ہوتا جا رہا ہے. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم. مہر بھائی آپ بالکل صحیح بات کہہ رہے ہیں، لیکن اس کو ہولسٹکلی ڈسکس کرنے کی ضرورت ہے. بالکل. اچھا، لاسٹ ایئر پیپل ور ٹاکنگ اباؤٹ ڈیفالٹ. جی بالکل ٹھیک ہے، بہت ڈسپونڈنسی تھی، جی. بہت ہوپلیسنس تھی، اور وہاں سے لے کے آج تک کا سفر جو کیا ہے، بات ہے. جی جی اگر اس کو آپ ہولسٹکلی ڈسکس کریں، آن دی ایگریکلچرل فوڈ سیکیورٹی کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں جس کو گرین انیشیٹو کہتے ہیں. بارڈر چیکس، بارڈر کنٹرول، بارڈر میکینزمز کو امپروو کیا جائے، جس میں ہم نے دیکھا کہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ، اسمگلنگ، ڈالر کی روک تھام وہ دیکھنے میں آئی. بالکل ایسی ہے. اس کے بعد فرقہ وارانہ جو ایلیمنٹس تھے جو ٹریگر کر رہے تھے ان کو کنٹرول کیا گیا ہے. اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کاؤنسل کا قیام ہے. یہ دس از اے ریمارکیبل اچیومنٹ، جس میں آپ ساری دنیا کو شو کیس کر رہے ہیں کہ پاکستان ہیز دا پوٹینشیل آف بینگ اے کنٹری جس میں دیر انویسٹمنٹ از ورتھ اٹ. انٹرنیشنل ریلیشنز میں آپ یہ دیکھیے کہ جو ہمارے نیبرز اور دیگر دوست ممالک تھے جو ہم سے تھوڑے سے روٹھے ہوئے یا ناراض تھے، ان کو بھی ڈپلومیسی کے ذریعے they have been bought back. تو اگر آپ اس کو ہولسٹکلی دیکھیں تو we started on a good note and we are on the right track. جی جی رائٹ، بالکل ٹھیک ہے. اچھا، میں چونکہ ہم بات کریں ظاہر ہے جو معاہدے ہوئے بٹوین پاکستان اینڈ کویت پرائم منسٹر صاحب کے زیر سایہ، ہم نے دیکھا کہ 7 اگریمنٹس پر دستخط کیا گیا ہے، جس میں بہت سارے جو چیلنجز پاکستان گزر رہا تھا، خاص طور پر الیکٹریسٹی کرائسس بھی ہے اور بھی دیگر جو شعبہ جات ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے کچھ ماہ، چونکہ ظاہر ہم الیکشن پاکستان دیکھنے جا رہا ہے اور گرینڈ ایک وہ ہوتا ہے، ایونٹ ہوتا ہے ہر نیشن کے لیے، کیونکہ ظاہر اپنی الیکٹڈ گورنمنٹ کو چوز کرنے کا یہ سیناریو ہوتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو چیلنجز ہم، چونکہ 1 سال کا سفر آپ نے جیسے مینشن کیا کہ بہت مشکل تھا، اب جو آنے والی حکومت ہے اس کے لیے پورا سیناریو کس طرح دیکھتے ہیں، جو معاشی حالات اور خاص طور پر سیکیورٹی چیلنجز تھے؟ عمیر بھائی، آنے والی حکومت جو بھی ہوگی، پولیٹیکل سیٹ اپ جو ہوگا، ان کے لیے وہ ٹف ٹائم نہیں ہوگا جو کہ لاسٹ ایئر تھا. جہاں تک MOUs کی بات ہے ود UAE اینڈ کویت، 7 سیکٹرز میں میجر MOU سائن کیے گئے ہیں. ایک
food security, agriculture and food security, minerals, banking and investments, waste water management. तो ये वो सेक्टर्स हैं जिसमें पहले टैप इन नहीं किया गया था. UAE has committed to an investment of 20 to 25 billion and Kuwait has committed to an investment of 10 to 15 billion. Right. We hope and we expect to see some very good days ahead. खास तौर पे ये जो फूड सिक्योरिटी, एग्रीकल्चर और ये ग्रीन इनिशिएटिव है, ये एक रिमार्केबल जर्नी है. राइट राइट. सलाम भाई, जो कि ज़ाहिर है हम ये सारी चीज़ों की डिस्कस करते हैं, साथ साथ इंडिकेटर्स की अगर बात करें तो पाकिस्तान की जो इंडिकेटर्स अब हम देख रहे हैं मुआशी तौर पर भी अगर डिस्कस किया जाए तो स्टॉक एक्सचेंज का रिमार्केबल अचीवमेंट 61,000 पॉइंट क्रॉस कर जाना, फिर उसके बाद जो बिज़नेस कम्युनिटी है उसका ट्रस्ट बहुत ज़्यादा पीक पे इस वक्त हम देख रहे हैं कि बहुत अच्छी सारा इन्वेस्टमेंट भी की जा रही है, ख़ास तौर पर मईशत को बेहतर बनाने में बहुत बड़ा किरदार बिज़नेस कम्युनिटी का भी है. क्या लगता है ये जो अचीवमेंट्स हैं ये हमने देखा कि जब SIFC का क़याम हुआ उसके बाद जब तमाम ममालिक को बताया गया कि पाकिस्तान कैन डू इट, उसके बाद से एकदम एक नया सिनेरियो देखने को मिला और वो जो फ़िज़ा कायम की जा रही थी, जो फेक नैरेटिव था कि जी पाकिस्तान दिवालिया हो जाएगा, बैंकरप्ट हो जाएगा, वो तो अब मुकम्मल तौर पर ज़ाहिर हो चुका है. कैसे देखते हैं आने वाले चल? एज आई सेड अर्लियर कि ये SIFC जो है ना, इसको आपको होलिस्टिकली देखना पड़ेगा. जहाँ SIFC दुनिया को शोकेस कर रही है अबाउट द इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ इन पाकिस्तान, वहाँ पर लोकली अब ये देखिए कि आर्मी चीफ साहब ने पूरे मुल्क में ट्रेडर्स, बिजनेसमैन, इंडस्ट्रियलिस्ट सबसे मुलाकातें की, उनके मसाइल सुने और मसाइल पर उनको ये यकीन दहानी कराई गई है कि दीज प्रॉब्लम्स विल बी सॉर्टेड आउट. एक बात तो ये है. अब आप ये देखिए कि लास्ट वीक आर्मी चीफ साहब ने GHQ में तमाम उल्मा और मकातब फिक्र के लोगों को बुला के अगेन यू नो दिस इज अ वेरी मेजर स्टेप कि ये सेक्टेरियन हार्मनी रहे, एथनिक और सेक्टेरियन फॉल्ट लाइंस को कोई एक्सप्लॉइट ना कर सके. तो मैं जिस तरह का मैं पहले कह रहा था कि अनलेस वी डोंट सी इट होलिस्टिकली वी विल रियली नॉट बी एबल टू अप्रिशिएट के काकड़ साहब और उनके साथ हमारे आर्मी चीफ साहब ने बीइंग ऑन द सेम पेज क्या क्या अचीवमेंट्स किए, बट दे हैव डन अ रिमार्केबल अचीवमेंट. राइट. अच्छा, चूंकि अब ज़ाहिर है इलेक्शन की फिजा भी है, हम देख रहे हैं तमाम पॉलिटिकल पार्टीज तैयारी भी पकड़ रही हैं. ऐसी सिचुएशन में ज़ाहिर है चूँकि पब्लिक का अगर हम बात करें तो पब्लिक इंटरेस्ट में तो यकीनन पानी, बिजली, गैस या फिर ये जो बेसिक नेसेसिटीज़ हैं वो अगर बेहतर होती जाती है तो आई थिंक पब्लिक का जो इंटरेस्ट है वो भी डेवलप होता है इलेक्शन में. और हम देख रहे हैं कि वो एक अच्छी और एक खूबसूरत फ़िज़ा कायम होती जा रही है कि पाकिस्तान इज़ हेडिंग टुवर्ड्स जनरल इलेक्शंस. ये जो ट्रस्ट है, एलिमेंट है, ये आप किस तरह देखते हैं, इलेक्शंस पे किस तरह इम्पैक्ट करेगा? और साथ साथ जो मौजूदा गवर्नमेंट की केयर टेकर सेटअप की जो काविशें हैं हम वो भी मद्देनज़र रखते हुए यकीनन हम देखते हैं कि हम किस तरह पाकिस्तान इलेक्शंस की तरफ बढ़ रहा है. ऑन अ लाइटर नोट, जी, जब आवाम को साय ऑफ रिलीफ मिला तो दे डोंट वांट द इलेक्शंस टू टेक, जस्ट जोकिंग. लेकिन हाँ, आप सही फरमा रहे हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज भी गेयर अप कर रही हैं, अवाम भी गेयर अप कर रहे हैं और सूनर लेटर वी विल बी गोइंग इनटू जनरल इलेक्शंस. अगर आप फरवरी में नहीं किया तो एक आध 2 महीने आगे पीछे होगा, बट वी आर हेडिंग फॉर इलेक्शंस. 8 तारीख को यार वो तो जी 8 फरवरी अनाउंस हो चुका है. लेकिन मैं सिर्फ एक बात ये कहता हूँ कि क्या ही अच्छा होता कि SIFC अब पॉलिटिकल पोलराइजेशन को भी अपने फोल्ड में ले. That would be a great achievement. But yes, we are heading for elections and obviously the incoming government जो भी आएगी उसके लिए वो मुश्किलात नहीं होंगी दरपेश जो कि पिछले 1 साल में हुकूमत, निगरान हुकूमत, फौज और आवाम ने फेस की है. अच्छा, चूंकि मैं ये नहीं है कि हम अगर तारीफ ही करते जाएं, मैं जिस तरह हम देखें कि मौजूदा जो केयर टेकर सेटअप है अगर इसको डिस्कस करें, माजी में भी केयर टेकर सेटअप्स रहे, वो आए, उन्होंने इलेक्शन कराए और फिर घर चले गए. हमने ऐसी मिसाल नहीं देखी कि जहां केयर टेकर सेटअप ने आते ही पहले दिन से उन्होंने
मुल्क डिफ़ॉल्ट की सूरत हाल है, इसको सीधा करना है, बैक ऑन द ट्रैक लाना है। मुल्क में सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं, इसको ट्रैक पर वापस लाना है, इसको ख़त्म करना है। मुल्क में जो और दीगर फैक्टर्स हैं जो कि एंटी स्टेट है, उनको ख़त्म करना है। हमने देखा कि एक बहुत ड्रास्टिकली इन चीज़ों पर काम किया गया और बड़ा फोर फ्रंट पर आकर काम किया गया। इस हवाले से जो केयर टेकर सेटअप इस दफ़ा है, इसको किस तरह देखते हैं? जनाब, बात दरअसल ये कि आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि हम क्रिटिसाइज तो करते हैं लेकिन तारीफ करने में कंजूसी कर जाते हैं जी, बुखल का इजहार करते हैं। बिल्कुल अच्छा, ये जो आपने निगरान हुकूमत की बात की, निगरान हुकूमत केयर टेकर सेटअप दुनिया भर में कहीं भी हो, उनका ये मैंडेट नहीं होता टू डिवाइस एंड इम्प्लीमेंट लॉन्ग टर्म पॉलिसीज। उनका मैंडेट सिर्फ ये होता है कि वो एक इंटरम अरेंजमेंट के तहत इलेक्शंस करा के और सौंप दे जिम्मेदारी इनकमिंग गवर्नमेंट को। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि ये तारीफ के काबिल है ये अमल जो हमारी निगरान हुकूमत ने दिखाई है, एंड दिस शोज sense of possession and sense of ownership. Exactly. That they have not dumped it on the incoming government. They saw a problem, they tackled it, and they are working forward to have some impact on it. Prosperity. अच्छा, SIFC का क़याम निगरान हुकूमत क्यों करती, आप मुझे बताइए। It deals with long term policies. Exactly. या border mechanisms, निगरान हुकूमत कह सकती थी ठीक है यार, चल रही है स्मगलिंग, हो रही है 340 का डॉलर है, वो 400 का हो जाए हमारी बला से। But they took it head on. And they have, आपने डॉलर का तो तस्करा नहीं किया जनाब, 340, 45 से 275 और 80 और 85 की बातें हो रही है। And I think we should see the days when the dollar should go down further. Right, इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक है। सलाम भाई, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। अब्दुल सलाम दादा भाई हमारे साथ मौजूद थे, और यकीनन पाकिस्तान वो दिन दूर नहीं है कि जब पाकिस्तान हम ये कह पाएंगे जी इज़ अ वेरी वेरी प्रॉस्परस नेशन, और हम बिल्कुल एट पार खड़े हुए हैं। वो जो वेस्टर्न ममालिक बैठ के बड़े मज़े से तदकीक का निशाना बना देते हैं, एक वक्त आएगा कि हम भी उनकी शाना बशाना और बिल्कुल उनसे बड़ी इकॉनमी बन जाएंगे। और यकीनन जो काविशें की जा रही हैं अब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, वी आर हेडिंग टुवर्ड्स जनरल इलेक्शंस, और एक बहुत खूबसूरत फिज़ा का एक वर्दी गई है कि जिसमें ट्रस्ट जो लेवल है वो बहुत हाई है अवाम के ख़ास तौर पर। ऑन दैट नोट जी यहाँ लेते एक छोटी सी ब्रेक के बाद जब आएंगे तो बात करेंगे मौसमियाती तब्दीलियों पर। कीप वॉचिंग डिबेट एट 8। मौसमियाती खतरात के पेश नज़र दुनिया भर के रहनुमाओं ने एक मरतबा फिर सर जोड़ लिए। मुश्तरका लाहे अमल के लिए COP28 का मुत्तहिदा अरब अमारात में अहम इजलास, दुनिया भर से हजारों मंदोबीन की शिरकत। मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासरा ममालिक की फहरिस्त में शामिल पाकिस्तान का माहौलियाती इंसाफ पर मबनी दो टोक मौक़िफ़ और पुरजोर मुतालबा। COP28 के आलमी फोरम पर पाकिस्तान का मुकदमा पेश करने के लिए निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का दौरा मुत्तहिदा अरब अमारात। तवानाई बचाएं, मैशियत की तवानाई बढ़ाएं। तेरी खुदी में अगर इनकलाब हो पैदा, अजब नहीं है कि ये चार सू बदल जाए।
होस्ट रिदा अहमद और आपके लिए ला रही हूँ एक बहुत ही इंटरटेनिंग शो क्रिएटिव किड्स, जिसमें आपके लिए हैं ढेर सारे सरप्राइजेस, गिफ्ट हैम्पर्स, स्टार किट, आर्ट एंड क्राफ्ट्स, स्टोरी टाइम, गेम्स, म्यूजिक, स्किट्स, जूनियर शेफ और बहुत कुछ। तो देखना मत भूलिएगा क्रिएटिव किड्स, ओनली ऑन पीटीवी होम। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि हम अनाउंस कर चुके थे, हमने कहा था जी कि हम बात करेंगे मौसमियाती तब्दीलियों पर, और इस वक्त हम जब ये बात कर रहे हैं तो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इस वक्त मौजूद हैं दुबई एक्सपो में, और यकीनन जो COP28 क्लाइमेट चेंज पर जो कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ की 28वीं ये मीटिंग है जो कि पूरी तमाम दुनिया में 1992 में हमने देखा कि वो ममालिक जिन्होंने इस मुआहदे पर दस्तखत किए थे कि जो क्लाइमेट चेंज है ख़ास तौर पर उसको एड्रेस करना बहुत ज़रूरी है। ग्लोबल वार्मिंग का जो सिनेरियो अब हम देख रहे हैं पैदा हो रहा है दुनिया भर में, हमने पिछले रोज़ एक खबर भी देखी कि जिसमें कहा गया थी कि बहुत बड़ा दुनिया का जो सबसे बड़ा आइसबर्ग है वो काफ़ी सालों के बाद, लगभग 30 से 31 सालों के बाद इज़ बैक ऑन द मूव, जो कि एक बहुत अहम डेवलपमेंट है, बहुत लम्हा फ़िक्रिया है, क्योंकि ज़ाहिर है जो तबाहकारियाँ दुनिया में क्लाइमेट चेंज के हवाले से हो रही हैं उन्हें एड्रेस करना बहुत ज़रूरी है। तो प्राइम मिनिस्टर साहब इस वक्त मौजूद हैं UAE में, दुबई में, और वहाँ COP28 जो कॉन्फ्रेंस है, 28वीं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ की जो मीटिंग होने जा रही है, इसमें बहुत अहम फैसले मुतवक्का हैं, बहुत अहम डिस्कशन यहाँ होने जा रही है। तो दुनिया भर की जो नज़रें हैं वो इस कॉन्फ्रेंस पर हैं। हम भी बात कर लेते हैं मौसमियाती तब्दीलियों की। एक बहुत अहम डेवलपमेंट पाकिस्तान में हुई जिसमें मौसमियाती तब्दीली फ़ंड कायम किया गया है, और यकीनन इसको एड्रेस करना बहुत ज़रूरी था। तमाम तर काविशों की अगर हम बात करें तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जो ये एक और काविश है जो कि हमने देखा कि IMF ने भी डिमांड किया था कि पाकिस्तान को क्लाइमेट रेजिलिएंट होना है ओवर द ईयर्स, तो एक बहुत अहम माइलस्टोन है जो कि अचीव किया गया है। हमारे साथ एक्सपर्ट्स मौजूद हैं जिनका तारुफ मैं कराता चलूँ। जवाद मेमन साहब हैं, वेदर एक्सपर्ट हैं। जवाद साहब वेलकम टू द शो। आपके साथ तशरीफ फरमा है वेदर जर्नलिस्ट उनीबा ज़मीन। उनीबा कैसी है आप? मैंने नाम बिल्कुल ठीक किया? उनीबा ज़मीन शाह। राइट, बिल्कुल ठीक है। मैं जवाद साहब आपकी तरफ आऊँगा। COP28 हम देखते हैं कि जिस तरह इंडिविजुअल कैपेसिटी में आपने भी बहुत ज़्यादा अवेयरनेस क्रिएट करने की कोशिश कराई है अवाम में कि जो मौसमियाती तब्दीलियाँ हैं, ख़ास तौर पर जो वेदर अपडेट्स हैं, उन्हें परखना समझना बहुत ज़रूरी है कि जिस तरह के जो चैलेंजेस अब दुनिया फेस करने जा रही है, यकीनन एक बहुत बड़ा लम्हा फ़िक्रिया, और अगर इसे ना एड्रेस किया गया तो एक बहुत मुश्किल सूरत हाल खड़ी हो सकती है। क्या कहेंगे इस हवाले से? बिल्कुल हुनैद भाई, एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, और पिछले कई सालों से जो है इसमें काफ़ी हद तक जो है वो बेहतरी देखने में आई है, अवेयरनेस देखने में आई है, और उसकी बुनियादी वजह ये कि अब फिज़िकली जो है वो पिछले रिसेंट ईयर्स में जो है वो हम इस चीज़ को अब फेस करना शुरू हो चुके हैं। राइट, पिछले 2 से 3 सालों में हमने देखा कि हर साल जो है वो रिकॉर्ड ब्रेकिंग फ्लड्स आए, रिकॉर्ड ब्रेकिंग हीट वेव्स आई, और अब आहिस्ता आहिस्ता ये जो सारी चीज़ें हैं, एक ज़माना था जब लोग शायद समझते थे कि नहीं ये कोई हेऑक्स है या कोई ये फेक रूमर्स हैं, बिल्कुल ऐसी लाइमलाइट में रहने के लिए खबरें फैलाई जाती हैं, बिल्कुल, या ये कोई मतलब झूठी हैं, फेक बातें हैं। लेकिन अब वही लोग जो हैं ये सारी चीज़ें अब फिजिकली ना सिर्फ उसे देख रहे हैं, उसके डैमेजेस को बर्दाश्त कर रहे हैं, और आने वाले सालों में जो है वो इसके जो भी इफ़ेक्ट्स हैं, अब आहिस्ता आहिस्ता जो है लोगों में अवेयरनेस और उस चीज़ की समझ आना शुरू हो गई है कि ये एक रियलिटी है, और इससे बहुत जल्दी एमरजेंसी बेसिस के ऊपर जो है हमें इससे डील करना है। बिल्कुल ठीक है। मैं उनीबा आपकी तरफ आऊँ तो प्राइम मिनिस्टर साहब इस वक्त मौजूद हैं, बहुत अहम ये कॉन्फ्रेंस है, 28वीं मुलाकात है बिटवीन ऑल द नेशंस की, जिन्होंने COP28 1992 हम देखते हैं जो मुआहदा था मौसमियाती तब्दीली, उसको उस पर साइन किया, और यकीनन एक माइलस्टोन अब अचीव होने जा रहा है कि एटलीस्ट बात हो रही है, डिस्कस किया जा रहा है, और दुनिया जिस वक्त हम देख रहे थे कि बिल्कुल क्लाइमेट चेंज की तरफ रुझान नहीं था, अब मौसर तौर पर हम देखते हैं कि क्लाइमेट चेंज एक ऐसा टॉपिक बनता जा रहा है कि जो अव्वलीन तरजीह बनती जा रही है। क्या कहेंगे?
بالکل اس جو کانفرنس سے COP 28 ہو رہا ہے بہت زیادہ خدشات بھی وابستہ ہیں, امیدیں بھی وابستہ ہیں. اس میں جو پاکستان کا جو سب سے زیادہ انٹرسٹ ہے نا وہ لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ کے حوالے سے ہے. اور یہ ایسا نہیں ہے کہ COP 27 میں یہ اپروو ہوا تھا, لیکن یہ ایسا نہیں ہے کہ بس اسی سال یہ اپروو ہو گیا. یہ 30 سالوں کی محنت تھی. بنگلہ دیش کے سائنٹسٹ ہیں سلیم الحق, انہوں نے بہت محنت کی. ان ممالک کے لیے, خاص طور پر جنوبی ایشیائی ممالک ہیں, ان کے لیے ایک فنڈ بہت زیادہ اہمیت ہے, کیونکہ ہم ان ممالک میں شامل ہوتے ہیں جو ترقی پذیر ہیں, اور ہمیں ترقی یافتہ ممالک سے بڑی امیدیں ہیں, کیونکہ ہمیں ان سے نہ صرف سرمایہ چاہیے ہوتا ہے, ہمیں فنڈ چاہیے ہوتا ہے, ہمیں ان سے ٹیکنیکی معاونت بھی چاہیے ہوتی ہے, کیونکہ ہم سب سے زیادہ متاثرین میں سے. آپ کو پتہ ہے کہ PM صاحب نے کلیئرلی کہا کہ امیر ممالک اپنی ذمہ داری کو ریئلائز کریں, جن کے پاس پیسہ ہے وہ ریئلائز کریں کہ یہ جو اقدامات ہیں یہ لینے بہت ضروری ہیں. اقدامات لینے کی ضرورت تو ہے, لیکن انہوں نے ریئلائز تو کیا, وعدے بھی ہوئے, کہا گیا تھا کہ $100 بلین دیا جائے گا ان ممالک کو جو ترقی پذیر ممالک ہیں, تاکہ وہ کلائمیٹ چینج سے نبرد آزما ہو سکیں اور اس طرح کے سٹیپس لیں کہ وہاں پہ اموات کم ہوں اور وہ اپنا ایک اچھا ایک کنٹرول کر سکیں. لیکن وہ وعدے تو پورے نہیں ہو سکے. کافی کوششیں بھی کی گئیں, لیکن رات میں یہ خبر آئی ہے کہ کچھ اقوام عالم نے کسی بات پہ اتفاق کیا کہ کچھ فنڈس جاری کیے جائیں گے. اتنے تو نہیں ہیں, لیکن وہ فنڈس جاری کیے جائیں گے ان ممالک کو جو غریب ہیں, جو ترقی پذیر ممالک ہیں, تاکہ وہ نہ صرف نیشنل لیول پہ وہ کلائمیٹ کرائسس سے ڈیل کر سکیں, بلکہ انٹرنیشنل لیول پر بھی جو ایک جوائنٹ کلیکٹیو آپ کے ایکشنز ہوتے ہیں کلائمیٹ چینج کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے, اس میں بھی وہ اپنا حصہ ڈال سکیں. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. جواد, جس طرح انیبا نے کہا کہ ایک ریئلائزیشن, ہم جب بات کرتے ہیں نا عوام کی, اگر بات کریں دنیا بھر میں بات کر رہا ہوں, ناٹ ایگزیکٹلی کہ پاکستانی نیشن, وی آر ویل اویئر, ہم نے تو دیکھے ہیں, وی ہیو بین تھرو دیز, اور ہر سال ہی تقریباً اس طرح کی سچویشن ڈیولپ ہوتی ہے. پچھلے سال بھی بہت خطرناک فلڈ کی سچویشن تھی, حکومتیں مسلسل کوششیں کرتی رہیں کہ ریلیف فراہم کیا جائے. اس کے بعد ہمارے عسکری ادارے انہوں نے بھی بڑی کوشش کی. کلائمیٹ چینج ایک ایسا ایشو اب بنتا جا رہا ہے کہ جس کی بات ہم صرف بات کرنا نہیں, پریکٹیکل امپلیمنٹیشن بہت ضروری ہے. اور جو امیر ممالک جن کو ایڈریس کیا ہے پرائم منسٹر صاحب نے, ان کا کردار کس طرح دیکھتے ہیں؟ کہیں نہ کہیں کمی ضرور موجود ہے. بالکل عمر بھائی, کمی بالکل موجود ہے. اور اگر آپ ایک چیز کو فرینکلی اگر آپ اس چیز کو دیکھیں تو یہ جو امیر ممالک ہیں انہی کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے کلائمیٹ چینج کے اندر بھی. ایگزیکٹلی دیکھیں یہ چیز جو ہے وہ کوئی عام بہت, یہ کوئی اس میں کوئی اس طرح جلدی نہیں آ گئی ہے. 100-125 سال لگے ہیں انڈسٹریل ریولیوشن کے بعد ہمارے کلائمیٹ کو شفٹ ہونے میں. بالکل ایسے. اور یہ جو امیر ممالک ہیں انہی کا بہت بڑا کنٹریبیوشن بھی ہے. ہم اگر اپنی بات کریں تو شاید نہ ہونے کے برابر ہے, بالکل ایسے, نمک میں آٹے کے برابر ہے, ٹھیک ہے, لیکن اس سے زیادہ جو ہے, سب سے زیادہ جو ہے وہ ہمارا خطہ جو ہے, موسم کو خراب کرنے میں ان کا بہت بڑا کردار ہے. تمام جو امیر ممالک کی بات کی جاتی ہے. ایگزیکٹلی. تو اب انہی ممالک کو جو ہے وہ آگے بڑھ کر جو ہے وہ اسے سیریسلی اور ایمرجنسی بیسس پہ جو ہے اسے ڈیل کرنا ہوگا. اسپیشلی جو ہمارے یہاں جیسے جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں, جو ایشین کنٹریز ہیں, پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش, سری لنکا, افغانستان, یہ تمام تر جو ریجن ہے اس وقت کلائمیٹ چینج میں جو ہے یہ اس وقت ٹاپ کنٹریز ہیں جو بہت زیادہ متاثر ہیں. صحیح, یہ ساری چیزیں ہیں. تو ہمیں نہ صرف ایمرجنسی بیسس پہ جو ہے لانگ ٹرم اس کے حوالے سے چیزیں کرنی ہوں گی, پریکاشنری میجرز لینے ہوں گے, ساتھ ہی ساتھ یہ جتنے بھی امیر ممالک ہیں, ترقی یافتہ ممالک ہیں, انہیں اس بات پہ قائل کرنا پڑے گا کہ یہ فوری طور پہ جو ہے وہ نہ صرف مدد کریں ٹیکنیکلی, فائنینشلی, اور اس چیز کو جو ہے روکنے کے اوپر جو ہے وہ جتنا زیادہ اور جتنا جلدی ہو سکتا ہے اس کے اوپر اقدامات لازمی کریں. رائٹ, بالکل ٹھیک ہے. انیبا, اگر ہم کلیکٹیولی ایز نیشن بات کریں تو ہم تو ریئلائز کرتے ہیں کہ بہت مشکل صورتحال پیدا ہو جاتی ہے اگر تھوڑی سی بارش زیادہ ہو جائے یا پھر کوئی ایسی سچویشن آ جائے جس میں ہم نے دیکھا کہ زلزلے کی کیفیت بھی پاکستان اس سے بھی گزرا, اور بھی ایسی جو چھوٹی موٹی نیچرل ڈیزاسٹرز ہیں وہ آتے رہتے ہیں. ریزیلینٹ بنانا قوم کو ڈیفینیٹلی حکومت بھرپور انداز سے کوشش کر رہی ہے, اویئرنیس کیمپینز بھی ہیں, سب چیزیں ہیں, فنڈز بھی قائم کیے جا رہے ہیں, لیکن ہمارا کیا رویہ ہونا چاہیے ٹورڈز, ہم تو فار گرانٹیڈ لے لیتے ہیں. اکثر ہم بات کرتے ہیں کہ جی حکومت تو کہہ رہی ہے لیکن چلیں کوئی بات نہیں, ہم بھول جاتے ہیں بہت جلدی. میں کیونکہ رپورٹنگ سے وابستہ ہوں تو میں نے دیکھا کہ لوگوں میں شعور کی بڑی کمی ہے. لوگ اس کو احساس ہی نہیں کرتے کہ کلائمیٹ چینج کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ موسم ہے, دھند تو ہوتی تھی تو ہوتی ہے, یہ آپ لوگوں نے نیا لفظ نکال دیا, یہ ایسا نہیں ہے. ہمیں اپنے جو گرین ایجوکیشن ہے نا اس کو اپنے نصاب کا حصہ بنانا ہوگا. ہمارے جو آنے والے بچے ہیں انہیں یہ ریئلائز کروانا ہوگا کہ کلائمیٹ چینج ہے, آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے پلاسٹک کا استعمال نہیں کرنا ہے. گرین ہاؤس گیسز, اب یہ جو COP 28 ہو رہی ہے اس میں تو یہ ہم لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ پر بڑا بات کر رہے ہیں, لیکن ہم یہ نہیں دیکھ رہے کہ فوسل فیولز جو اخراج ہے کاربن ڈائی آکسائڈ کا یا گرین ہاؤس
गैसेस के अखराज को कम करने पे क्या बात की जा रही है। इसका मुकम्मल खात्मा बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कहा जा रहा है कि आपका थ्रेशहोल्ड जो है वो 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड है। अगर आप इसको क्रॉस करते कहने को ये छोटा सा नंबर है, लेकिन अगर आपने ये क्रॉस कर दिया ना तो आप रिवर्स पर रह नहीं सकते, आपके मौसमी हालात बद से बदतरीन हो जाएंगे। तो हमें अपने निसाब का ये हिस्सा बनाना होगा, आने वाली जनरेशन को ये सिखाना होगा कि क्लाइमेट चेंज को मिटिगेट कैसे किया जाए, उसके मुताबिक हमें अपने आप को ढालना होगा। तो दुबई हुकूमत का तो बड़ा फोकस है ग्रीन एजुकेशन के हवाले से, तो हमें भी अपने निसाब में पहले ही दिन से बच्चों को ये सिखाना होगा, क्योंकि वो हमारा मुस्तकबिल है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। जवाद, मैं चूंकि समझना चाह रहा हूँ, मैंने जब खबर पढ़ी थी ये वाली, तो भी फॉर द सेक ऑफ न्यूज़ तो हम पढ़ लेते हैं, लेकिन जो आइसबर्ग की मूवमेंट का जिक्र किया गया, हाउ कैन दिस इम्पैक्ट दुनिया की, जो दुनिया का वेदर है खासतौर पर, उसके बाद एक तरफ ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, फिर मौसमों का जो अब सिस्टम डिस्टर्ब हो चुका है। इस वक्त हम अगर कराची की बात करें तो यहाँ नवंबर गुजर चुका है, दिसंबर में दाखिल हो चुके हैं, आज पहली तारीख है, और सर्दी की कोई कैफियत दिखाई नहीं देती। देखिए उनैद भाई, आइसबर्ग की जहाँ तक बात है, ये एक सैकड़ों साल पुराना जो है आइस शेल्फ था, और अब क्योंकि बातदरीज जो हमारे टेम्परेचर्स बढ़ते चले जा रहे हैं, जो एक अरसा पहले हम बात करते थे कि बर्फ़ पिघलेगी, वो यही चीज़ें हैं सारी कि अब ये आइसबर्ग्स जो हैं बहुत बड़े पैमाने पे ये अपने शेल्फ से निकल रहे हैं सही। अब ये आगे जो है समंदरों में ट्रैवल करते हैं, और जाहिर सी बात है जब ये एक उस एनवायरनमेंट से निकल जाते हैं तो तेज़ी से जो है ये ख़त्म होना शुरू हो जाता है। ख़त्म होके जाएंगे का आइसबर्ग बेसिकली है पानी में कन्वर्ट होगा, करोड़ों टन लाखों टन जो है पानी कहाँ जाएगा, ये पानी कहाँ जाएगा, ये आपके समंदरों में ही डिसॉल्व होगा। ओवरऑल इसका इफेक्ट ये होगा कि आपकी जो सी सरफेस जो है, सी का जो लेवल है वो हाई होते जाएंगे, बढ़ना शुरू हो जाएगा, और फिर ये लैंड को टेक ओवर करता जाएगा। एग्जैक्टली जो एक लॉन्ग टर्म स्टडीज़ हैं कि 2050 में 2060 या 2040 तक दुनिया के बहुत सारे जो कोस्टल शहर हैं वो बहुत ज़्यादा अफेक्टेड होंगे, जिसमें स्पेशली वंस अगेन बांग्लादेश, इंडिया और हमारे पाकिस्तान के जो कोस्टल एरियाज़ हैं इंक्लूडिंग कराची, इस पे भी काफ़ी हद तक जो है। तो ये सब चीज़ें किस तरह होंगी, यही प्रोसेस है ना, आहिस्ता आहिस्ता जो है वो बर्फ़ पिघलती चली जाएगी, समंदर के जो लेवल्स हैं वो बढ़ते चले जाएंगे। रही बात आपके सर्दी के हवाले से, तो अगेन यही क्लाइमेट चेंज है। पिछले कई सालों से हम नोटिस कर रहे हैं कि हमारे यहाँ जो गर्मी का जो सीज़न है, जो समर्स हैं, वो बढ़ते चले जा रहे हैं, स्ट्रेच होते चले जा रहे हैं। बिल्कुल ऐसी है। सर्दी का जो मौसम है वो अब हार्डली जो है वो 1.5 से 2 महीने पे आके रुक गया है, बल्कि इससे भी कम होता चला जा रहा है। साथ ही साथ जो है वो हमारे यहाँ जो बाहर का एक मौसम होता था 2022 में, तो शायद वो मौसम देखा ही नहीं, शायद एक आध हफ्ते के लिए होगा, जो कि तकरीबन 15-20 दिन 25 दिन चला करता था। सही। तो आहिस्ता आहिस्ता ये सारे जो भी पैटर्न्स हैं ये चलते चले जा रहे हैं, चेंज होते चले जा रहे हैं, और इसमें सबसे ज़्यादा जो ख़तरनाक बात है, गर्मियों का जो हमारा मौसम है वो बढ़ता चला जा रहा है, टेम्परेचर्स बढ़ते चले जा रहे हैं, और टेम्परेचर्स बढ़ना, जिस तरह उनीबा ने भी कहा कि ये बहुत ज़्यादा आने वाली जनरेशंस के लिए, इवन हमारे लिए भी जो है बहुत ज़्यादा इस वक्त खतरनाक है। बिल्कुल सही, बिल्कुल ठीक। उनीबा, हुकूमत अपना पार्ट पूरी अंदाज से प्ले करती है, चाहे वो कोई भी काविश हो, COP28 में शिरकत, फिर उसके बाद ये फ़ंड कायम कर देना गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, फिर और भी दीगर कोशिशें की जा रही हैं। अवेयरनेस जो आवाम को होनी चाहिए, जो अडॉप्ट करनी चाहिए, वो किस तरह हम बढ़ा सकते हैं? सिविल सोसाइटी का किरदार क्या है इस पूरी सिचुएशन में? मुझे लगता है कि हमें इंडिविजुअल लेवल पे अपने घरों में ये बात करनी चाहिए कि हमें किस तरह से अपने माहौल की बेहतरी के लिए काम करना होगा। मैं आपको एक मिसाल दूँ, हम कुछ टाइम पहले गए थे 2 दरिया पर, तो फैमिली के साथ ही मैंने फैमिली को देखा, अपने एक छोटे से बच्चे के साथ बैठी हुई थी, वो उन्होंने जूस पिया, जूस पीने के बाद वो बॉटल, उनके लिए गेम थी, दोनों हस्बैंड और वाइफ ने बॉटल फेंकी समंदर में, और वो लहरों के साथ आगे पीछे आ रही थी, तो वो उनका ये कंपटीशन हो रहा था कि बॉटल दूर किसकी गई और किसकी करीब आई, और वो बच्चा छोटा सा वो देख रहा था। यही प्लास्टिक आपका समंदर में जाएगा, फिर ये टूटेगा फूटेगा, ये माइक्रो प्लास्टिक बनेगा, उनको ये एहसास नहीं कि वो खाने के साथ वो माइक्रो प्लास्टिक उनके ही स्टमक में आएगा, जो उनको एक खतरनाक बीमारियों का बायस बनेगा। वो बच्चा वो सब कुछ देख रहा है। तो हमें अपने जो छोटे छोटे एक्ट्स है ना, इसको हमें बेहतर करना। मैं अक्सर देखता हूँ कि मैं शिकायत मेरी हमेशा लोगों से रहती है, हमारी आवाम बहुत बाशऊर है, बहुत जिम्मेदार है, लेकिन कहीं ना कहीं कोताही ज़रूर हो जाती है, और हम ही लोग उसमें शामिल हैं, क्योंकि ज़ाहिर है गाड़ी में चलते हुए कचरा बाहर फेंक देना, फिर उसके बाद हमने ये नहीं देखना कि यहाँ कचरों की डेजिग्नेटेड स्पॉट्स हैं, हुकूमत ने डस्टबिन रखे हुए हैं या वेस्ट बिन रखे हुए हैं, उनका इस्तेमाल नहीं करते, कचरा अतराफ़ में फैला हुआ होता है, प्लास्टिक का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है, बाकायदा लड़ने लग जाते हैं कि जब प्लास्टिक से हटाने की बात की जाती है
کہ کیوں نہیں دے رہے بھائی مجھے تو تھیلی تو چاہیے. پہلے دور میں آپ کو یاد ہوگا کہ لوگ دودھ کے لیے اسٹیل کے برتن یوز کیا جی بالکل بالکل, وہ باسکٹس ہوا کرتی تھی. ایٹ لیسٹ وہ تھیلیوں سے اچھی ہم تھی. کیوں نہیں وہ کر سکتے, ہم کپڑے کے بیگس کیوں نہیں استعمال کر سکتے؟ کیا مسئلہ ہے؟ کیا مسئلہ ہے؟ پلاسٹک کا خاتمہ ہونا چاہیے. بہت ساری چیزیں ہیں جو کلائمیٹ چینج کا حصہ بن رہی ہیں, اور انڈیویجول لیول پہ ہمیں یہ شعور پیدا کرنا ہوگا کہ ہمیں کس طرح سے اس پر کنٹرول کرنا ہوگا. ہمیں اپنے ایکٹس بدلنے ہوں گے, ہمیں سوچنا ہوگا کہ دنیا کہاں جا رہی ہے اور ہم کہاں بیٹھے ہیں. آپ کراچی کے کسی بھی پارک میں چلے جائیں, آپ کو وہاں پر کچرے کے ڈھیر نظر آئیں گے, جگہ جگہ ڈسٹ بن لگے ہوئے ہیں. اب ہم یہ کہیں کہ نہیں یہ گورنمنٹ کا مسئلہ نہیں, وہ گورنمنٹ نے ڈسٹ بن لگا دیا ہے, کچرا آپ نے اس میں پھینکنا ہے. رائٹ, تو یہ آپ کو سوچنا بالکل ہوگا ہماری اپنی ذمہ داری ہے, سوشل رسپانسبلٹی ہے. رائٹ جی منیبا, بالکل ٹھیک ہے. جب بات میں چونکہ تھوڑا ویدر کو بھی ڈسکس کرنا چاہوں گا, جو موسمیاتی تبدیلیاں ہیں خاص طور پر اس کے بعد اب جو سچویشن ہے, چاروں صوبوں کے جو موسم ہیں, سردی کا موسم کتنا پرولونگ ہوگا, کتنا لمبا ہوگا, سندھ میں کب آئے گی. سندھ میں کچھ علاقوں میں تو ہے جو انٹیریئر کے علاقے, لیکن میں جو ڈیولپڈ ایریاز ہیں خاص طور پر کراچی جو بڑے شہر ہیں, یہاں سردی کی کوئی ایسی کیفیت ہے نہیں. ابھی ایک ہلکا سا ہمیں جھلک دکھائی دی ہے. پنجاب میں اسموگ بہت زیادہ ہے, وہ بہت زیادہ چیلنجنگ ہے. کے پی اور بلوچستان سے بھی ہمیں آگاہ کیجیے گا کہ جو ویدر چینجز ہیں وہ کس طرح کی ہیں اس وقت. دیکھیں عنید بھائی, ان دنوں تو ایک مغربی ہواؤں کا سسٹم ہے اوپر ناردرن ایریاز میں, کے پی میں, گلگت بلتستان میں کافی اچھی بارشیں ہیں, برف باری ہے. ونٹر سیزن کی اگر اوور آل بات کریں پاکستان میں تو اس سال جو ہے تھوڑا سا پرولونگ ہے, تھوڑا سا یہ اپنے وقت سے پہلے بھی آ گیا ہے, اسپیشلی پنجاب میں اور ناردرن ایریاز میں. زیادہ نہیں, ہفتہ 10 دن. اور انشاءاللہ امید اس بات کی ہے کہ کافی اچھا سیزن رہے گا. بارشیں جو ہیں وہ اسپیشلی اگر دسمبر کی اگر ہم بات کریں اوور آل تو پنجاب میں اور پاکستان کے جتنے بھی شمالی علاقہ جاتے ہیں, بارشیں نارمل ٹو تھوڑی سی ابو نارمل رہیں گی. برف باری بھی جو ہے وہ معمول سے تھوڑی سی زیادہ رہے گی, اسپیشلی پہاڑی علاقے بلوچستان کے اور ہمارے ناردرن ایریاز جو ہیں. سندھ کی اگر بات کریں تو ٹیمپریچر جو ہیں وہ دن اور رات میں اب کافی حد تک جو ہے وہ تبدیلی آنا شروع ہو گئی ہے, ٹھنڈے ہونا شروع ہو گئے ہیں. کراچی میں بھی رات میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب نارملی جو ہے وہ 13-14 ڈگری 15 ڈگری کے آس پاس ہے. دسمبر کے یہ جو سسٹم جیسے ہی نکلے گا اوور آل پورے ملک میں جو ہے وہ ایک اور سردی کی لہر متوقع ہے, اور پھر جو ہے اس کے بعد جو ہے وہ کراچی سے کشمیر تک آپ مزید ڈراپ دیکھیں گے. دسمبر, جنوری اور فیب, یہ جو اگلے 3 مہینے ہیں, یہ حکومت کے لیے بھی نوٹس ہے کہ یہ جو اگلے 3 مہینے ہیں اس میں نہ صرف بارشیں جو ہیں وہ معمول سے زیادہ ہیں, برف باری بھی ہے. تو اوور آل اس حوالے سے جو بھی اقدامات ہو سکتے ہیں اسے لازمی کریں, کیونکہ آنے والے 2 سے 3 مہینے جو ہیں وہ ونٹر سیزن جو ہے تھوڑا سا ہارش رہے گا. اچھا, کراچی میں بارشوں کے امکانات موجود ہیں؟ بالکل, ہم نے ایک چھوٹا سا سپیل تو دیکھا ہے ابھی کچھ دن پہلے, اور مزید آنے والے سپیلز ہیں کچھ؟ بالکل انشاءاللہ کم سے کم 2 سے 3 سسٹمز ایکسپیکٹڈ ہیں آنے والے انہی 1 سے 2 مہینے میں. اوور آل جو ہے وہ وقتاً فوقتاً ہر مہینے کراچی میں امید ہے کہ ایک آدھ سسٹم جو ہے وہ افیکٹ کرتا رہے گا. اس سے جو ہے وہ اس سال جو مونسون میں جو ہمارا ڈیفیسٹ رہا ہے اس سے کافی حد تک جو ہے وہ کورنگ ملے گی. ساتھ ہی ساتھ جو ایئر کوالٹی ہے ہمارے یہاں جو شدید, جس طرح آپ نے کہا اسپیشلی پنجاب میں اور لاہور ریجن میں جو ہے کافی حد تک جو ہے انشاءاللہ امید ہے کہ وقتاً فوقتاً یہ سسٹمز آتے رہیں گے تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ فلٹر ہوتی رہیں گی. بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ جواد میمن صاحب, بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا. آپ کے ساتھ تشریف فرما تھیں ویدر جرنلسٹ انیبا ضمیر. تھینک یو سو مچ, بہت اچھی گفتگو رہی. اور یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, لیکن بریک سے پہلے میں انفیکٹ آپ سے اجازت چاہیں گے, لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ موسمیاتی تبدیلیاں جو کہ ایک چیلنج ہم نے خود ہی کریٹ کیا ہے دنیا بھر میں, اس سے نکلنا بھی ہم نے خود ہی ہے. کوئی ایسی طاقت نہیں ہے کہ جو آ کے نکالے گی. اللہ پاک ان لوگوں کی مدد کرتے ہیں کہ جو خود اپنے حال پہ جو ہے وہ مدد کرنا چاہیں, اپنی مدد کرنا چاہیں. تو یقیناً اللہ پاک کی مدد شامل حال ہے, اور اگر ہم کوشش نہیں کریں گے تو میرے خیال سے اس چیز سے نکلنا بہت مشکل ہو جائے گا اور ایک بہت بڑا چیلنج بن جائے گا. آن دیٹ نوٹ جی, کیپ واچنگ ڈیبیٹ ایٹ 8. آپ سے ملاقات ہوگی کل. خدا حافظ.